वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक पर जाने से पहले बात हो रही थी, डॉक्टर हसन बात कर रहे थे। मैं चाहूँगा कि डॉक्टर शाजिया आप मुझे बस 2-3 लाइनों का जवाब R4 के ऊपर ज़रूर दीजिएगा, उससे उसके फ्यूचर के बारे में। और फिर ये जो इस वक्त ये जो दहशत गर्दी का मामला है, अफ़गानिस्तान जो है वो जिस तरह से पपेट का रोल अदा कर रहा है, हमें हर तरफ से घेरे जाने के जो मामला है, इसको कैसे निपटा जा सके। और इंटरनेशनली बावजूद इसके कि अक़वाम मुत्तहिदा है, अमेरिका है, तमाम सिक्योरिटी के जितने इदारे हैं वो इस बात को तस्लीम करते हैं, उनके पास एविडेंसेस पाकिस्तान डोजियर देता रहा है, वो क्यों भारत को प्रेशराइज नहीं करते कि वो अफ़गानिस्तान को प्रॉक्सी के तौर पे इस्तेमाल करना बंद करे, पपेट को बंद करना इस्तेमाल करना, कि पाकिस्तान पर वो मुसलसल हमला आवर है। इस पर मैं चाहूँगा थोड़ी सी टेक दें, फिर मैं एडमिरल साहब से भी इस पर बात करते हैं। जी, उसकी बुनियादी वजह ये है कि हमने पूरी दुनिया को ये बता दिया है कि हम कैपेसिटी भी रखते हैं, पॉलिटिकल विल भी रखते हैं, और हम सिक्योरिटी स्टेबलाइजर बन के बहुत हैप्पी हैं, और हम इसको इस स्पिल ओवर को भी रोक लेंगे, और ये जितना भी मलबा है अगर हम पे डला हुआ है तो हम बड़े खुश हैं इस चीज़ से। हम इसको कर रहे हैं, लेकिन ये हमें इसका बर्डन शेयरिंग की ज़रूरत है। हमें सिर्फ ये थपकी की ज़रूरत नहीं है। ये दहशत गर्दी का स्पिल ओवर जो है पूरे सेंट्रल एशिया और इवन चाइना तक जो है वो जा सकता है, और जी जी, गया है। और गया मेरी है। अपनी इंफॉर्मेशन है जी कि सेंट्रल एशियन एक कंट्री है जिनकी किसी इंस्टॉलेशन पे कोई अटैक हुआ था तो उन्होंने पैसे देने शुरू कर दिए थे, और यही हमारे चाइनीज भाइयों ने भी किया है अपने जो है वो एसेट्स को बचाने के लिए। तो हम भत्ता देने की अगर मूड में नहीं है और हमारे पास डॉलर नहीं आ रहे हैं वॉर ऑन टेरर के लिए, और अभी हम हार्ड स्टेट जो है उसकी स्टेज पे हैं, और फिर हम इन रेंट टेररिस्ट को कैसे डील करें। तो इनको डील करने के लिए हमें जरूर रीजन के कंट्रीज को इकट्ठा कर लेना चाहिए, और बात उनसे करनी चाहिए कि सिर्फ ये कह देना कि जी पाकिस्तान जो है वो संभाल लेगा, और अगर हमसे कोई प्रॉब्लम हुआ तो हम पैसे दे दिला के काम चला लेंगे। और रशिया जो है, अब आपको पता है कि एसिमेट्रिकल उसकी तरफ जा रहा है, जब से उनका जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है वो बुदानेव एक स्पेशल मिलिट्री के मेरी अपनी रीडिंग है कि अब वो चीजों को थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से ले जाना चाह रहे हैं। तो रशिया ने आके इनसे एक छोटा मोटा सा कोई मुआहदा कर लिया है, और मैं तो हमेशा से ये कहती हूँ कि यूक्रेन जो है वो यूरोप का अफगानिस्तान बन जाएगा। तो ये इनको जहां से पैसे मिलेंगे आप ये वहां जाके लड़ लेंगे। इस हकीकत को समझते हुए या तो यहाँ पे कोई ऐसी हुकूमत जो कि लोगों के लिए हो और लोग कुछ चाहते हो उसका कोई बंदोबस्त कर दिया जाए, और अगर नहीं कर दिया जाए तो वो तमाम ममालिक जो अपनी सिनिकल खामोशी के साथ बैठे हुए हैं। मैं हैरान थी जब मुझे पता चला कि सेंट्रल एशियन और चाइनीज जो हैं इनको इनकी मंथलियां उन्होंने लगाई हुई हैं, जी हमारी तरफ मत आइएगा। तो हाँ, हम अपने बच्चों की लाशें उठा उठा के थक गए हैं। तो ये सारी सूरत हाल जो है इसके लिए हमें हार्ड स्टेट तो बहरहाल हम हैं ही, हमें बनना ही है, लेकिन उसके साथ साथ हमें इस रीजन के अंदर जो ममालिक इनके साथ जो हैं वो बैठकर अपने अपने समझौते कर रहे हैं, उनको ये बताने की जरूरत है कि जो आज हमारे साथ ये हो रहा है कि कल आपके साथ भी हो जाएगा। तो ये कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। ये कहाँ तक फैले हुए हैं, अलशरा अल जलानी के सीरिया तक। तो इनकी ना कोई एक वतन है ना कोई जगह है। ये पैसे लेकर इस्लाम को बदनाम करने वाले लोग हैं, इससे ज्यादा और मैं क्या कह सकती हूँ। तो इनको आपने पैसे देने हैं तो इन्होंने चुप कर जाना है। आप इनसे बैठ के कहेंगे हमसे बैठकर बात करें, तो सबसे पहले कहेंगे बॉर्डर खोलें, हमारी स्मगलिंग को दोबारा से चालू करें, और साथ में ये कि आपको हमारे पास देने के लिए है क्या। और अगर आपका दोनों की तरफ जवाब ना में होगा तो फिर आप इनको, चाहे दुनिया कहती रहे कि जी इनसे बैठकर बात की जाए, इनसे बैठकर बात की जाए, बैठकर बात जो है वो किसी ऐसी हुकूमत से की जाती है जो कि अपने लोगों से जुड़ी भी हो और जो नेशन हुड के साथ चलना भी चाहती है, जिसके कोई नेशन हुड के एम्बिशंस भी हों। जो फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन के हिसाब से जब इनके पास बोरियों में और कूलरों में डॉलर पहुंचते हैं तो आपस में ये लड़ना शुरू कर देते हैं जानवरों की तरह। तो उनसे आप ये तवक्को नहीं कर सकते, और फिर हम इस बोझ को उठाने के लिए बल्कि ढोने के लिए तैयार हैं कि हमारा इसमें बहुत बड़ा हाथ है। अगर हमारा इसमें बहुत बड़ा हाथ है तो ये फ्रैंकनस्टाइन अगर हमने बनाया है तो इसको डिसमेंटल भी हम कर लेंगे, मगर हमें ओपनली पूरे रीजन को कहना चाहिए कि बर्डन शेयरिंग की हमें जरूरत है। हम सिर्फ इस खिते के अंदर जो है इसके स्पिल ओवर को रोकने के लिए नहीं बैठे हुए, और हम इनको पैसे देकर इनके हमले नहीं रुकवाना चाहते, क्योंकि ये इनका गवर्नेंस का मॉडल है, यही इनका बिजनेस का मॉडल है। और आपको पाकिस्तान में बहुत से ऐसे जो हैं वो लेफ्टिस्ट विजिलांती मिल जाएंगे
جو کبھی ہیومینٹیرین اس پہ اور کبھی کسی ٹھیک ہے اور ایڈمرل پہ، صاحب، یہ آپ بات کرنے میں نظر آئیں گے. ٹھیک ہے میں آپ کا پوائنٹ آ گیا. میں ایڈمرل صاحب، اب یہ جو معاملہ ہے جس طرح ڈاکٹر شازیہ نے کہا ہے، اب یہ تو پیڈ مرسنریز والا معاملہ ہے، 100 طرح کی چیزیں ہیں. یہ کبھی انڈیا کے پپٹ ہیں یا ادروائز یہ جس طرح ابھی ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اگر یہ بھتے اکٹھے کر رہے ہیں، ادھر ادھر ڈیلیں کر کے اگر پیسے ڈالر کما رہے ہیں یا کوئی معاملہ کر رہے ہیں، اور پاکستان کو تو دینے کے لیے ہے کچھ نہیں، تو پاکستان ہارڈ اسٹیٹ تو بن چکا ہے. اب یہ کتنا عرصہ اس طرح سے اس کو گزارا کروایا جائے گا؟ اور دوسرا یہ کہ پھر اس کا سلوشن کیا ہے؟ کیونکہ بات چیت بھی نہیں ہو سکتی، وہ کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ نہیں ہے، اس کی عوام میں روٹس نہیں ہیں، پورے افغانستان میں ان کا کنٹرول نہیں ہے. تو کیا حل جو ہے وہ نکل سکتا ہے اس سارے معاملے کا؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا کرنا چاہیے؟ میں سمجھتا ہوں کہ ہماری کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی کے 2 فرنٹس ہیں، ایک ایکسٹرنل اور ایک انٹرنل، اور دونوں میں ایک ایک کام کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. ایکسٹرنل فرنٹ کو پہلے لے لیجئے. ایکسٹرنل فرنٹ میں جیسے ڈاکٹر شازیہ نے کہا کہ ہمیں دنیا کو متوجہ کرنا چاہیے کہ یہاں پہ یہ کیا ہو رہا ہے، اور اگر ہم دنیا کو پیس اور امن کی طرف لے کر جانے والے ہیں یا اس پہ کوشش کرنے والے ہیں اور دنیا کو ایک مشکل حالات سے نکالنے والے ہیں، تو دنیا کیوں نہیں آتی یہاں پہ ہماری مشکل آسان کرنے کے لیے. 23 فروری 2026 کو رشین فارن منسٹری کی ایک سٹیٹمنٹ آئی اور انہوں نے کہا کہ افغانستان میں 23,000 ایکٹیو ٹیررسٹ موجود ہیں، جس میں سے 7 سے 8,000 ٹی ٹی پی سے تعلق رکھتے ہیں، اور باقی ISIS اور القاعدہ اور یہ سب لوگ موجود ہیں. چین کے جو مستقل مندوب ہیں یونائٹڈ نیشنز میں، انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی کہ چین کو بہت زیادہ کنسرن ہے کہ افغانستان میں اس قسم کی ایکٹیویٹیز پنپ رہی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اویئرنیس تو ہے، لیکن یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ کچھ سپورٹ بھی ہے ان لوگوں کو، بہت سارے لوگوں کی، کچھ مطلب ٹیسٹ ہے اور کچھ اوپن ہے. تو ہمیں بیسیکلی دنیا سے یہ بات کرنی ہے کہ اگر آپ لوگ یہ ایکنالج کرتے ہیں کہ افغانستان کو ایسے ہی چھوڑ دیا جائے گا اور یہ تمام لوگ پھر اسپل اوور کریں گے سینٹرل ایشیا میں، رشیا میں، چائنا میں، ترکی میں، ایران میں، ایون گلف اسٹیٹس میں، تو ہمیں اس کو روکنے کی ضرورت ہے مل کر. اور جو لوگ اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں موجود ہیں، جو کسی بھی قسم کی سپورٹ کر رہے ہیں ان لوگوں کو، خاص طور پہ جو بھارت جیسے ممالک ہیں، وہ جب ان کو ہمیں بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے، اور یہ ہمیں ایکسٹرنل فرنٹ پہ کرنے کی ضرورت ہے. اور جو ہمیں پولیٹیکل لیوریج ملا ہوا ہے، ہمیں اس کو بیسیکلی یوز کرنا چاہیے. یہ ہمارا بڑا پیرینیل ایشو ہے اور ہمیں اس کو اب حل کرنا چاہیے. انٹرنل فرنٹ پہ آ جائیے. انٹرنل فرنٹ پہ آپ کی لا انفورسمنٹ ایجنسیز، آپ کی سیکورٹی فورسز، آپ کی گورنمنٹ سبھی لڑ رہے ہیں، میڈیا بھی لڑ رہا ہے. ہول آف نیشن اپروچ کی ہم بات کرتے ہیں. اس ہول آف نیشن اپروچ میں نیشن کہیں نہیں ہے. آپ مجھے بتائیے کہ آپ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، میڈیا کا تو بالکل کردار ہے، لیکن آپ کا اور میرا پرسنل کیا کردار ہے اس جنگ میں؟ ہم نے کیا اس جنگ میں حصہ لیا ہے؟ کوئی بھی جنگ آپ حکومت، فوج اور عوام کے باہمی تعاون کے بغیر جیت سکتے ہیں کیا؟ آپ وار آن ٹیرر کہتے ہیں اس کو، تو وار آن ٹیرر اگر ہے تو اس میں عوام کا کیا کردار ہے؟ نہ آپ کی آنکھیں کھلی ہیں، نہ آپ کے کان کھلے، نہ ہم کوئی چیز رپورٹ کرتے ہیں، نہ ہم دیکھتے ہیں کہ کیا مشتبہ کام ہو رہا ہے، مشتبہ حرکت ہو رہی ہے، مشتبہ شخص کون ہے، کس کو رپورٹ کریں، کوئی نمبر ہمارے پاس نہیں ہے. یہاں گورنمنٹ کو چاہیے کہ لوگوں کی ایجوکیشن کرے، ان کو اویئرنیس دے کہ بھائی اگر مشتبہ چیز کیا ہوتی ہے، مشتبہ شخص کیسا ہوگا، آپ نے کس نمبر پہ رپورٹ کرنا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو 2007-8 کی بات ہے، پاکستان میں یہ نظام تھا، نمبر آئے ہوئے تھے اور ہم لوگ، اور ٹی وی پہ ایڈز آتے تھے اور ہم لوگ چوکنا رہتے تھے. ایڈمرل صاحب رپورٹس بھی ہوتی تھوڑا سا کیوں نہیں ہوتی؟ تھوڑا سا میں ایک بات میرے دماغ میں آپ کی بات سن کے آئی. سر دیکھیے، میں اگر فرض کیجئے، میں فرض کر لیتا ہوں، میں اگر یہاں اپنے اس دفتر کے باہر جاؤں اور میں پسٹل سے 2 فائر کروں تو یہاں پہ 1 منٹ بھی نہیں لگے گا، پولیس میرے پاس پہنچ جائے گی. بیٹ افسر جو ہوتا ہے پولیس کا، جو نظام ہمارے پاس موجود ہے، ہمیشہ سے رہا ہے، آج بھی موجود ہے، وہ اس کو پل پل کی خبر ہوتی ہے، ڈرگز کہاں بک رہی ہیں، چیزیں کیسے چل رہی ہیں، کون شریف آدمی ہے، کس کے کہاں لنکس ہیں. کیونکہ بالکل اسی طرح جس طرح آپ نے دیکھا کہ اسکول کا واقعہ ہوا، اکیڈمیاں جو ہیں اس کی بات ہوئی، اگلے ہی دن 24 گھنٹے نہیں گزرے اور انہوں نے 13,000 اکیڈمیاں نکال لیں کہ یہ نان رجسٹرڈ اکیڈمیاں ہیں. پتہ سب تھا، جو تعلیم کا محکمہ ہے اس کو سب پتہ ہوتا ہے، پولیس کو سب پتہ ہے کہ کہاں کس کی کیا ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، کس کے گھر کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے. نیٹ ورک موجود ہے. پرابلم کہیں اور ہے. پرابلم
مجھے یہ لگتا ہے کہ پرابلم اس جگہ پہ ہے جہاں شاید ہم پاور کو مس یوز کرتے ہیں, اس کو استعمال غلط طریقے سے کرتے ہیں, اور لوگوں کے ٹرسٹ کی بات ہے. میں یہ انفارمیشن دے کر اپنی فیملی کو اس کے تحفظ کو کیسے یقینی بناؤں گا, یہ ایک ذمہ داری ہے جو حکومت اور جو اعلیٰ حکام ہیں یا ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں ان کو انشور کرنا ہوگا. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہے. مجھے اگر قربانی کا بکرا بننا ہے تو وہ اس طرح سے معاملہ بڑھے گا نہیں. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ, فوج اور عوام, ان تینوں کا باہمی تعاون بہت ضروری ہے. یعنی گورنمنٹ کو بھی یہ گارنٹیز دینے کی ضرورت ہے کہ اگر آپ رپورٹنگ کریں گے تو آپ کی سیفٹی سیکیورٹی ہماری ذمہ داری ہے. اسی طرح لا انفورسمنٹ ایجنسیز اور سیکیورٹی فورسز کو بھی یہ انشور کرنا ہوگا کہ جو بندہ ان کی آنکھ اور کان بنا ہوا ہے اس بندے کی حفاظت کی جائے گی. اور پھر ہمارا بھی یہ کام ہے کہ ہم اس قسم کی کام میں سامنے آئیں, اس قسم کے چیزوں میں مدد کریں اپنے حکومت کی اور فوج کی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ فی الحال تو یہ ہو ہی نہیں رہا ہے نا. یہ تو میرا آپ کے خدشات ہیں کہ اگر ہم ایسا کریں گے تو ایسا ہوگا, لیکن اس کا ایک ایکو سسٹم بنانا پڑے گا نا, ایک اسٹریٹجی بنانی پڑے گی, ایک اویئرنیس کیمپین چلانی پڑے گی. وہ تو اس طرف تو کوئی بات ہی نہیں کر رہا, کوئی سوچ ہی نہیں رہا. فی الحال میرا تو مدعا یہ ہے بیسیکلی. ڈاکٹر صاحب یہ جو بات ایڈمرل صاحب نے کہی ہے, اب سم ہاؤ یہ جو ہمارا جس قسم کا ایک زمانہ تھا, نیشنلزم بھی تھا, لوگ پرواہ بھی کرتے تھے. ینگ جنریشن تو خیر پتہ نہیں کن چکروں میں الجھی ہوئی ہے, اس کو تو مجھے لگتا ہے وہ ٹک ٹاک اور ریلز دیکھنے سے فرصت نہیں, ان کو تو کانسیپٹس بالکل ڈفرینٹ ہیں. وہاں ان کے آئیڈیلزم بھی اور ہے, ان کے سسٹم بھی. لیکن میری اور آپ کی جو نسل تھی یا اس کے بعد کی کوئی آپ 5-10 سال 15 سال بعد کی نسل کی بات کر لیں, ان میں کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں موجود ضرور ہے نیشنلزم کا. لیکن جس قسم کے ہمارے ہاں انسیکیورٹیز ہیں, ان انسیکیورٹیز کے ساتھ یہ جو عوام پہ یہ ذمہ داری ڈال دی ایڈمرل صاحب نے آنکھ اور کان بننے کی, یہ آپ کو لگتا ہے کہ یہ فیزیبل ہے, یہ کیا جا سکتا ہے صرف, یا آگاہی مہم چلا لینے سے لوگ جو ہیں وہ تیار ہو جائیں گے؟ عوام کا یہ ٹرسٹ ہے؟ نوشاد علی صاحب, ابھی جب ایڈمرل صاحب گفتگو فرما رہے تھے تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر ہم یہ ٹرم وار آن ٹیرر کی یوز کریں, یہ تو ویسٹرن فریمنگ ہے. ٹیررزم کا لفظ یہ تو ویسٹرن ہے, اور امریکنس نے اس کو ایجاد کیا اور اس سے پھر اپنے مقاصد حاصل کیے. یہ ڈسرپشن کریٹ کرنے کے لیے یہ ٹیررزم کی فریمنگ ہوئی تھی. وہی انڈیا نے بورو کر کے تو اپنا نیریٹو بلڈ کیا. ہمیں میرے خیال ہے اس فریمنگ سے نکلنا چاہیے. ایڈمرل صاحب وہ ضرور ہمارا ساتھ دیں گے یہ سوچنے میں. I'm just loud thinking, ایڈمرل صاحب, کہ یہ ویسٹرن فریمنگ ہے. اگر ہم if we pursue this idea of war on terror یا ٹیررزم کو ہم کاؤنٹر کرنے جا رہے ہیں تو this might not solve our problem. اس کو اگر ہم دیکھیں کہ وار لارڈز ہیں تو وار لارڈز کا ذریعہ معاش کیا ہوتا ہے؟ وار ہوتا ہے, اور تو کوئی ان کے پاس وہاں پہ چیز نہیں ہے. سو اور یہ انڈیا کے ساتھ ان کا ڈاکٹر صاحب وہ اپنے علاقے میں وار لارڈز رہے نا, وہ افغانستان میں رہیں, وہ ان کا جو بھی معاملہ ہے وہ یہاں سپل اوور اس کا جو ہے اس کی کوئی سینس نہیں ہے نا. اس کی نوشاد علی صاحب دیکھیں 6 ستمبر 1961 سے مئی 1963 تک انہوں نے پاکستان کے ساتھ سفارتی تعلقات بھی ختم کر لیے تھے. یہ ایک ہسٹری ہے. اگر ہم اس ہسٹری کو سامنے نہیں رکھیں گے تو یہ تو ہم کتنی جگہ پہ لڑیں گے؟ وہاں پہ 4000 کلومیٹر کا بارڈر ہے, کہاں کہاں لڑیں گے جا کے؟ کتنے بم ماریں گے؟ امریکیوں نے 20 سال بم مارے, روسیوں نے کتنے سال مارے. اس کو ہمیں ڈفرینٹ طریقے سے دیکھنا ہوگا. دس از اے پولیٹیکل ایشو, اور ان کے ساتھ پولیٹیکلی اس کو کہیں نہ کہیں سالو کرنے کا کوئی طریقہ نکالنا ہوگا, جا کے بات کرنی ہوگی, کوئی لیوریج کریٹ کرنا ہوگا. دیکھیں ہمارا ان پہ لیوریج نہیں ہے. آپ کا ایک ٹریڈ کا لیوریج تھا, آپ کے پاس ان کے لوگ تھے. ہمارے پاس 3 اپرچونٹیز آئیں یہ معاملہ فکس کرنے کی. ایک 1988 میں آئی, وہاں پہ جونیجو صاحب نے سارا کام خراب کر دیا جنیوا اکارڈ سائن کر کے. میں نے وہ ضیاء الاسلام انصاری صاحب کی کتاب میں واقعہ تفصیل سے لکھا ہوا ہے. 8 جون کو ضیاء الحق صاحب کا ایک انٹرویو چھپا تھا, اور اس میں ان سے پوچھا گیا تھا کہ آپ کیسا الائنس بنانا چاہیں گے, تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمارا الائنس بنے گا افغانستان, ایران اور پاکستان کا. انہوں نے رول آؤٹ کیا تھا آپ کے گلف کے ساتھ الائنس کو, اور انہوں نے کہا تھا کہ ان کی
रियलिटीज डिफरेंट हैं, पॉलिटिकल रियलिटीज, कल्चरल रियलिटीज, तो हमारी उनके साथ बात नहीं बनेगी। अब उनको तो बहुत डिमोनाइज कर दिया गया है पाकिस्तान की पॉलिटिकल डिस्कशन में, तो उनका हवाला जो है किसी तरीके से जो है मुस्बत तरीके से दिया नहीं जाता। लेकिन ही वॉज अ पाकिस्तानी एंड ही वॉज लीडिंग पाकिस्तान एट अ वेरी क्रिटिकल टाइम। तो वो मार्जिन देके अगर सोचे तो उस वक्त जो हालात चल रहे थे, 1988 वॉज वन अपॉर्चुनिटी, उसको सबोटाज कर दिया इन्होंने जिया साहब को असैसिनेट करके। सेकंड अपॉर्चुनिटी जब थी 94 में, जब बेनजीर भुट्टो साहिबा ने तालिबान की गवर्नमेंट को तस्लीम किया था, तो उस वक्त लिखवा लेती ना कि ये बॉर्डर तस्लीम करो तो हम तुम्हारी गवर्नमेंट तस्लीम करते हैं। इन्होंने कहीं पे भी कोई काम नहीं किया। फिर मुशर्रफ साहब के ज़माने में ये अपॉर्चुनिटी आई, वहां पे भी इन्होंने ये फैसला नहीं किया। एक अपॉर्चुनिटी दोबारा आएगी हमारी जिंदगी में, दैट विल बी द टाइम। अब हमें नहीं पता कि वो कब आएगी और कैसे आएगी, लेकिन वो किसी तरीके से आएगी, उसको सोच समझ के लेके आना होगा। जब वो आएगी तब ये मामला सेटल कराना चाहिए था। डॉक्टर साहब, ये जो बातचीत वाला सिस्टम सिस्टम है, ये हमने करके देखा है। मतलब आज की बात नहीं है। मैंने तो जितने भी, चाहे वो नेक मोहम्मद था, चाहे वो आप ये पिछले दिनों जो पिछली गवर्नमेंट थी, इससे पहले जो पीडीएम से पहले पीटीआई की गवर्नमेंट थी, उससे पहले भी, ये सिर्फ पीटीआई की बात नहीं, उससे पहले भी जब सीज फायर हुआ, जब उनके साथ बातचीत की गई है, वो उन्होंने सिर्फ अपने आप को रीग्रुप किया है, और उसको वो जो आप स्ट्रेटेजिक पॉज कहते हैं, जिस तरह अमेरिका और ईरान का, उन्होंने भी उसको स्ट्रेटेजिक पॉज के तौर पे इस्तेमाल किया। दूसरा जो मेरा पॉइंट अगर है, हमारे ताल्लुकात ईरान के साथ ठीक रहते 79 के बाद, और अगर हम ड्रिफ्ट ना कर जाते गल्फ की तरफ, तो ये मामला हमारा इतना पेचीदा ना होता। ईरान और पाकिस्तान मिलके इस मामले को संभालते। ईरान में ये प्रॉब्लम क्यों नहीं आया नहीं, जो लेकिन हमारे यहाँ है? अब मसला ये है कि जो वॉर लॉर्ड्स, ईरान में भी ये प्रॉब्लम आया है। अभी ईरान ने भी अपने वहां से अफगानियों की सफाई की है। हमारे जैसा तो वॉर नहीं लॉर्ड्स का मेरा पॉइंट ये है, जिन वॉर लॉर्ड्स आप कहते हैं वॉर लॉर्ड्स आर देयर फॉर बिकॉज ऑफ वॉर, वो जंग चाहते हैं, उनसे आप सियासी गुफ्तगू कैसे कर सकते हैं? वो तो कभी भी उस चीज पे नहीं आएंगे। जब उनका सर्वाइवल ही वॉर के ऊपर है, तो वो फिर हमारे साथ किसी पॉलिटिकल नेगोशिएशन में क्यों आएंगे? वो तो कोई ना कोई मामला इस तरह का करके रखेंगे। फाइनेंशियल लेवरेज क्रिएट करना होगा, उनको पैसे भी जाते रहें, और उनका फाइनेंशियल लेवरेज जब आपके पास होगा तभी यह बात बनेगी। आप अपनी इकोनॉमी दुरुस्त करें, आप अपनी पॉलिटिक्स दुरुस्त करें, ये मामला आपका किसी ना किसी तरीके से यानी आपका कहने का मतलब है कि हम उनको भत्ता देते रहें? सर, भत्ता नहीं देते रहे, एक ही ट्रेड बात है ना, भत्ता नहीं होता। ठीक है आपकी बात, आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन वो अगर उस ट्रेड को खत्म करके मेरे पे हमला होना है, तो वो एक तरह का भत्ता ही है सर। वो अभी जो डॉक्टर शादिया ने बात की थी कि चीन ने भी वही भत्ता दिया, दूसरे ममालिक ने भी दिया, तो एक तरह का भत्ता ही है ना। अगर मुझे ये पता हो कि भारत के साथ जो है मेरे ट्रेड, नौशाद अली साहब, हम पाकिस्तान को उठा के कहीं और ले जाते हैं, जनूबी अमेरिका में ले जाएं, कहाँ ले जाएं? नहीं, ले जाने की बात नहीं है। बात यह है कि एक सवाल क्या है, सवाल पहले यह है कि यह तय करना जरूरी है कि क्या अफगानिस्तान में जो ये वॉर लॉर्ड्स हैं, ये जो कुछ कर रहे हैं, अपनी हद तक जो कर रहे हैं वो अपनी जगह, लेकिन जो कुछ वो पाकिस्तान के साथ कर रहे हैं, क्या वो ठीक है या गलत है? पहले तो ये तय करना जरूरी है। बिल्कुल गलत है, इसको कौन ठीक अब जब गलत है, जो उनके साथ जवाबी कार्रवाई हो रही है वो भी ठीक है, लेकिन ये जवाबी कार्रवाई अगले 200 साल का, 50 साल का हल नहीं है। ये अर्ज कर रहे हैं कि इसका हल तो सियासी निकलेगा ना। ठीक है डॉक्टर साहब, उसके लिए लेवरेज चाहिए होगा। डॉक्टर साहब, टाइम बड़ा शॉर्ट है, मैं चाहूंगा कि आप भी 2 मिनट और 2 मिनट, एडमिरल साहब भी। ये जो डॉक्टर साहब ने बात की है, ये बातचीत की बात हमारे यहाँ बड़ी आसानी से कर ली जाती है। मुझे आज तक ये बात समझ नहीं आई कि एक शख्स जो मेरे पे गन ताने खड़ा है, वो मुझे कहता है, मैं बातचीत की बात नहीं, मैं लेवरेज की बात कह रहा हूं। ठीक है, मतलब इन अ वे एक बात कर लेते हैं कि अब डॉक्टर हसन के जो पॉइंट ऑफ व्यू है, हो सकता है मुझे थोड़ा सा उसकी इंटरप्रिटेशन या मुझे समझने में थोड़ी गलती लगी हो, आप उससे एग्री करती हैं? मैं चाहूंगा 2-2 मिनट का जवाब एडमिरल साहब आप भी दे दीजिए और डॉक्टर साहब आप भी। नहीं, मैं उनसे बहुत एहतराम के साथ एग्री नहीं करती। लेवरेज जरूर क्रिएट करना चाहिए, लेकिन उनका लेवरेज गुंडागर्दी और भत्ता ही है, और जो बाकी ममालिक उनसे जान बचाने में इस वक्त मसरूफ हैं, वो हम पे ये इल्ज़ाम देते हैं कि चूंकि हमारा इनको बनाने में बड़ा हाथ है, तो ये आपकी प्रोडक्ट हैं और हमें भुगतने पड़ रहे हैं, मगर इनको लीवरेज कोई देना पड़ रहा है। तो वही जो डॉक्टर साहब कह रहे हैं, इनको कुछ ना कुछ देना पड़ रहा है। तो हमने माजी में बहुत सी गलतियां की हैं। आप एडमिरल साहब की तरफ चले जाइएगा, आपने कहा वक्त कम है। उसमें एक जो बहुत बड़ी गलती है कि मैंने एक सवाल किया, बहुत जनरल दुरानी है, उनसे, उनके पास बड़ी नॉलेज है इस चीज की और मेरे उस्तादों की तरह है, तो उनसे मैंने ये सवाल किया, तो आखिर वजह क्या हुई इनको बनाने में? हम अफगानिस्तान में से और अफगानी, खासतौर पे फारसी स्पीकिंग, हम उनको क्यों साइड पे हमने छोड़ दिया, जो कि किसी तहजीब से लेना देना था? ये हमने ये ट्राइबल क्यों इकट्ठे किए? तो उनका जवाब ये था कि
اس وقت جو ہے ہمیں انٹرسٹ بہت تھا، اور اس وقت جو ہماری کمانڈ وہاں پہ ہوا کرتی تھی عموماً، وہ بھی جو ہے وہ میں کسی ایک کی طرف اشارہ نہیں کر رہی ہوں، لیکن وہ بھی جو ہے وہ پشتون ہی ہوتے تھے، تو الائنس بڑی اچھی مل جاتی تھی اور ردھم بڑا اچھا کریٹ ہو جاتا تھا، تانے بانے بڑے اچھے مل جاتے تھے، ادھر سے بھی جو چاہیے ہوتا تھا ادھر سے وہ بھی دینے کے لیے تیار ہو جاتے تھے، لیکن جو سیولائزیشنل افغانی تھے وہ اس ڈرٹی گیم کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں تھے. اور میں نے اس چیز کو جب بھی سمجھنے کی کوشش کی ہے تو مجھے یہی لگتا ہے کہ اب بھی ہماری بچت کا رستہ جو ہے وہ خان کوریڈور سے جانا ہے، وہ ادھر سے نہیں آنا، جو تارے کاٹ کاٹ کے ادھر ادھر سے ہم ہمیشہ غلط دروازہ میں 2 منٹ رہ کھٹکھٹاتے گئے. رہے ہیں. ایڈمرل صاحب میں آپ سے بھی یہ اس پہ چاہوں گا کیونکہ میرا بالکل ٹائم ختم ہو گیا. دیکھیے ایکسٹرنل فرنٹ اور انٹرنل فرنٹ کی جو میں نے بات کی تھی، ایکسٹرنل فرنٹ پہ ہم نے بات چیت کی ہے، ان سے ڈائریکٹ بات چیت کی ہے، انگیج کیا ہے، ان کو سمجھ نہیں آئی بات، پھر دوستوں کو ملایا، ان سے بات سمجھ نہیں آئی، پریشر ڈلوایا، اس سے بات سمجھ نہیں آئی، تو پھر آپ کو بات چیت کا رویہ اور طریقہ چینج کرنا پڑا، اور آپ نے بمباری کی جا کے تحریک طالبان کے ٹھکانوں پہ، پھر ان ملٹری انسٹالیشنز پہ جو ان کو سپورٹ کر رہی تھی. تو یہ سب چیزیں ہم کر چکے ہیں. میرا خیال ہے کہ ابھی بھی بات وہی ہے کہ ہمیں دوسروں کو انوالو کرنے کی ضرورت ہے، اور کھلا انوالو کرنے کی ضرورت ہے، شواہد پیش کرنے کی ضرورت ہے، اور جو لوگ اس کے پیچھے ہیں ان کا چہرہ بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، بہت اس کے بہت بغیر شکریہ. یہ مسئلہ حل نہیں. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ ریئر ایڈمرل فیصل شاہ صاحب آپ کا، ڈاکٹر شازیہ چیمہ صاحبہ آپ کا، ڈاکٹر حسن آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین، یہ جو پروگرام میں جہاں ڈیبیٹ کنکلوڈ ہو رہی تھی وہ یہ تھی کہ یقیناً ایکسٹرنل اور انٹرنل فرنٹس ہیں، ان سے بات چیت بھی کی جانی چاہیے، لیکن میری ذاتی رائے یہ ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ بات چیت صرف اس سے ہو سکتی ہے جو آپ کے ساتھ برابری پہ بات کرتا ہے، اور اس صورت میں کرتا ہے کہ جب وہ اپنی گن اور اپنی جو جسے کہہ لیجیے جو تھریٹ ہے اس کو ختم کر کے چیزوں کو بہتر کرنے اور بہتر سوچ اور اپروچ کے ساتھ آگے بڑھتا ہے، اس کے ساتھ آپ بات چیت کر سکتے ہیں. لیکن اگر میرے پر گن تنی ہو تو میں یہ جسے کہہ لیجیے کہ وقتی طور پر یہ بات اس کی کو مان تو لوں گا، لیکن میں ایکچولی اس کے ساتھ جسے کہہ لیجیے جوائن ہینڈز کر کے میں آگے نہیں بڑھ سکتا. تو اس لیے افغانستان کو ایکچولی اپنا راستہ بدلنا ہے. پاکستان نے اگر کوئی غلطی کوتاہی ماضی میں کی تھی تو وہ اپنا راستہ مینڈ کر چکا ہے. اگر افغانستان وہ راستہ مینڈ نہیں کرے گا تو الٹیمیٹلی اس کا نتیجہ سوائے اس کے کہ وہاں تباہی ہوگی، اس کے علاوہ کوئی نہیں نکلے گا. اور خاص طور پر جب ویسل سٹیٹ کے، انڈیا کی ویسل سٹیٹ کے طور پر اگر وہ کام کرتا رہے گا تو ایک نہ ایک دن اسے یہ تباہی فیس کرنی پڑے گی. پاکستان سے نہ بھی ہوئی تو دیگر جو خطے کے ممالک ہیں یا ہمسایہ ممالک ہیں، چونکہ عادتیں اس قسم کی ہیں تو یقیناً ان میں سے کوئی حملہ آور ہوگا، پھر حملہ کر کے وہ افغانستان کے لیے تباہی کا باعث بنے گا. آج تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ کل نئے موضوعات کے ساتھ حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.